बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ अमान में रखा हो। अच्छा, अब हर चीज़ ना जब लिंक्ड है मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब की वापसी से मुतल्लिक, उनकी तैयारियों से मुतल्लिक, जब मैं रात से टीवी देख रहा था तो उसके बाद इतना मुझे अंदाज़ा हो गया कि काश मैं कोई सुप्रीम दानेदार का इश्तिहार देख लूँ किसी चैनल में। काश मेरी ख्वाहिश थी कि मैं कोई ऑलपर्स का ऐड देख लूँ। मेरी ख्वाहिश थी कि ऐसे हो। नहीं, पूरी की पूरी मीडिया की स्क्रीन्स को ना बाकायदा तौर पर बाय कर लिया गया है। और उनका हक है, पैसा है नून लीग के पास तो वो ज़रूर करे, लेकिन हाँ, ये बहाना ना लगाए कि कॉर्नर मीटिंग इस वजह से नहीं की क्योंकि पैसों का ज़िया था। बहरहाल बहुत कमाल किस्म की मीडिया कैंपेन नून लीग इस वक्त स्क्रीन के ऊपर चला रही। और बहरहाल पाकिस्तान के तमाम टीवी चैनल्स इश्तिहार की मद में ख़रीद लिए गए हैं। अच्छा, ये तो था। तो मैंने कहा जब हर चीज़ मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब के साथ ही लिंक है तो ज़ाहिर बात है जब दूल्हे ने आना हो तो दूल्हे को सलामी भी दी जाती है। सम टाइम सलामी कैश की शक्ल में होती है, सम टाइम जब दूल्हा भी कोई अजीम किस्म का हो तो कोई मुर्गा शुर्गा बकरा शकरा ज़िबा भी कर दिया जाता है, या कोई एक बहुत अच्छी खबर भी उसके लिए हो सकती है ना, बना दी जाए कि सर देखें हालात किस हद तक हमने आपके लिए साजगार कर दिए। मोहतरम अब आप बताएं करना क्या है। वो जो ख़बरें दी गई कि सऊदीया में ख़ास शख्सियत से मुलाकात थी, फिर दुबई में एक अहम तरीन मुलाकात है, होगा जो कुछ भी है, उस पर कोई चीज़ फ़ाइनल नहीं है, इसलिए दाएं बाइक उड़ाने का फ़ायदा कोई है नहीं। लेकिन बहरहाल तो सलामी में तो चीज़ें बड़ी अनएक्सपेक्टेडली तेज़ी से बढ़ रही हैं और बड़ी तेज़ी से तब्दील हो रही हैं। तो नवाज शरीफ साहब की वापसी के साथ साथ ज़ाहिर बात है इमरान खान को मज़ीद कमज़ोर, मज़ीद तोड़ना, मज़ीद उनको क्रश करने का जो है वो भी सिलसिला जारी है। तो अब बताया ये जा रहा है कि अवामी मुस्लिम लीग के सरबराह शेख रशीद साहब यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इत्तेहादी और इमरान खान साहब के देरीना दोस्त, जी हाँ, उनका इंटरव्यू भी रिकॉर्ड हो गया। और उनका इंटरव्यू कहाँ रिकॉर्ड हुआ है वो आपको बताता हूँ। अलीम खान साहब जी, इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी के सदर जो हैं, जहांगीर खान तरीन साहब ग्रुप, जिनको पंजाब से गिफ्ट मिलते हैं ना, फ़ारूक हबीब वाले, जी हाँ, तो उनके चैनल ने ये ज़िम्मेदारी इस बार ही निभाई है। क्योंकि जिस तरीके से उस्मान डार साहब का इंटरव्यू दुनिया न्यूज़ में आया और उस इंटरव्यू के बाद जो ज़लालत समेटी दुनिया न्यूज़ ने, कामरान शाही साहब तो थे ही थे लेकिन जो ज़लालत गिफ्ट आते हैं ना सर, वो समेटी। उसके बाद डॉन न्यूज़ में सदाकत अब्बासी साहब ने जो इंटरव्यू दिया और उस पर डॉन न्यूज़ ने जो ज़लालत समेटी कि कोई स्टैंड लिया और लेने के बगैर भी फिर अगले दिन वो इंटरव्यू 2 दिन बाद ही वो ऑन एयर भी कर दिया। तो इस बार ये ज़िम्मेदारी मिली थी या ज़िम्मेदारी एक्सेप्ट की वो की है अलीम खान साहब ने, यानी कौमी इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी ने जी। और इसके एंकर साहब हैं जी वो हैं मुनीब फ़ारूक साहब। जी हाँ, बताया जा रहा है कि मुनीब फ़ारूक ने शेख रशीद साहब के साथ इंटरव्यू रिकॉर्ड कर लिया जी। और आज अगर कोई ऐसी कदगर नहीं तो आज वो इंटरव्यू ऑन एयर हो सकता है। ठीक है, क्लोज़ टू मैं कह रहा हूँ कि ख़बर काफ़ी अथेंटिक है, लेकिन जब इंटरव्यू आएगा तो तभी बात की जा सकेगी। लेकिन बहरहाल मुनीब फ़ारूक साहब ने वो रिकॉर्ड किया जी और आज जुम्मे के दिन अपनी वो टाइम स्लॉट के अंदर उसको ऑन एयर कर देंगे। हाँ, शेख रशीद साहब की जो एफआईआर थी उनकी गुमशुदगी के हवाले से, उनके भाइयों के हवाले से, उनके भतीजों के हवाले से, जो जो सब चीज़ें थी, जिस तरीके से ड्राइवर ने बताया कैसे लेके गए, फिर जो सारी एक कार्रवाई थी। हाँ, अब शेख रशीद साहब ज़रूर आके कहेंगे इस इंटरव्यू के बाद कि मैं तो पीस ऑफ माइंड के लिए मैं तो पीस ऑफ माइंड के लिए रूपोश था, अदरवाइज़ कोई ऐसी चीज़ नहीं थी। तो शेख साहब कह सकते हैं। और अब देखिए, शेख साहब जैसा बंदा जो ये कहता हूँ मैं कहीं नहीं जाऊँगा, इमरान खान को नहीं छोड़ के जाऊँगा, और उन जैसा बंदा अगर टूट रहा है तो आप देख लें कि किस लेवल पे काम हो रहा है। उधर ख़ावर मानिका साहब का भी इंटरव्यू सुना है, बिल्कुल रेडी है, तैयार हो चुका है, सिर्फ वक्त का इंतज़ार है जिसमें वो बहुत बड़े इंकशाफात करने जा रहे हैं। ठीक है जी। और ये भी इतलात है शेख रशीद साहब से मुतल्लिक कि वो अपनी पार्टी यानी पाकिस्तान अवामी मुस्लिम लीग जो है उसको वो छोड़ देंगे जिस पार्टी के सरबराह हैं, और अब वो ज्वाइन करेंगे जिस पार्टी के सदर के चैनल के प्रोग्राम में उन्होंने इंटरव्यू दिया है। ठीक है, इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी, यहाँ ये तक कहा जा रहा है। तो ये तो बहुत ही ज़्यादा हो जाएगी। तो कहा जा रहा है कि वहाँ बाकायदा तौर पर जगह बनाई गई है। तो सर तहाइफ तो इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी को मिल रहे हैं। ठीक है जी, ये सब चीज़ तो हो गई। अच्छा, उधर ना
خواجہ آصف صاحب نے بہت بڑا کنفیشن کر دیا. کنفیشن پہلے بھی نا اشاروں کنایوں میں ہوتا تھا, کبھی غصہ چڑھا دیتے تو بڑا کفن پاڑ کے بول دیتے تھے, کبھی ایسا تو کہ دیکھے جی ہم نے ظاہری بات ہے عام ترین تعیناتی تھی اس وجہ سے یہ حکومت لی, پھر کہہ دیا گیا کہ نہیں جی ہم نے بہت سے کچھ دیگر معاملات تھے, کیسز بھی تھے, ہم کیسز نہ بکتے, یہ ہم نے کیسز نہیں ختم کرنے تھے, یہ سب چیزیں غصے میں وہ بولتے گئے. اب سر عام بول رہے ہیں جی, اور انہوں نے جو بول دیا نا, اور انہوں نے بتایا کہ ہم ایک گیم کے تحت آئے تھے, ہم ایک ڈیل کے تحت آئے تھے, اس ڈیل کی بنا پر ہم نے یہ اقتدار کو سنبھالا تھا, ٹھیک ہے, اقتدار لیا تھا, ہمیں آفرز ایسی تھیں. خواجہ آصف صاحب کہتے ہیں کہ پیپلز پارٹی آج ہم پر الزام لگا رہی ہے کہ یہ میچ فکسڈ ہے. کیا پیپلز پارٹی کو پہلے نہیں پتا تھا کہ یہ میچ فکسڈ ہے؟ کتنی بڑی بات ہے سر. یعنی یہ 16-17 مہینے پہلے ہر چیز انڈرسٹینڈنگ کے ساتھ کر رہے تھے اور عوام کو چریا بنا رہے تھے. خواجہ آصف صاحب کہتے ہیں کہ 16 ماہ ہمارے ساتھ رہے, اب ان کو فکس میچ کا پتہ نہیں کہاں سے خیال آ گیا. ٹھیک ہے, کہتے 16 ماہ ہمارے ساتھ رہے, تب ان کو فکس میچ کا پتہ نہیں تھا. یہ کہہ رہے ہیں خواجہ آصف صاحب. مزید انہوں نے کہا کہ پیپلز پارٹی والے بچے ہیں کیا ان 2 ماہ میں ہی انہیں پتہ چلا کہ میچ فکسڈ ہے؟ ساری نیا ہی ڈبو دی. بلکہ پیپلز پارٹی کو جواب دینے کے چکر میں نا خواجہ آصف صاحب نے اپنے کپڑے بھی پاڑ دیے. پیپلز پارٹی کے تو خیر پاڑے ہی پاڑے, مگر انہوں نے اپنے بھی کپڑے پاڑ دیے کہ بھائی ہمارا یہ مسئلہ تھا, ہم تو عوام کو بیوقوف بنا رہے تھے, اور ہمیں جو آفر ملی ہوئی تھی, جو ایک انڈرسٹینڈنگ تھی, جو پیکج پلان ہمیں ملا ہوا تھا, اس میں ریاست کہیں نہیں تھی. ریاست بچانا مقصود نہیں تھا, اس میں سیاست بچانا بھی مقصود نہیں تھا. وہ پلان تھا, وہ ڈیل تھی جس پہ میں یعنی نون لیگ, پیپلز پارٹی والے سب شامل تھے. اس وقت بھی میچ فکس تھا اور اس فکسنگ میں یہ ہمارے ساتھ شامل تھے. سر مجھے نہیں سمجھ کے اس سے بڑی کیا بات ہوگی یار. بہرحال یہ ہے. اور ہاں, اس دوران عمران خان صاحب اس وقت پوچھتے رہے نا تحریک عدم اعتماد کے اوپر, انہوں نے خود بھی بتایا نا کہ میں نے باجوہ صاحب سے پوچھا, بھائی صاحب کوئی مسئلہ ہے ہمیں بتا دیں, خبریں تو ہمارے پاس بھی ہے, ظاہر بھائی ایک انٹیلیجنس عمران خان صاحب کے پاس بھی ہوگی, آئی بی وغیرہ کی شکل میں. نہیں کہا کچھ ہے ایسا, جب میرے پاس خبریں ہیں کہ آپ نے ذرا اپنا رخ تبدیل کیا ہوا ہے یا ایسا ہے, کچھ ہے ایسا تو ہمیں بتائیں. تو باجوہ صاحب کہتے ہیں نہیں ایسا کچھ نہیں ہے, سب ٹھیک ہے. تو جب وہ سب ٹھیک ہے کہہ رہے تھے نا, تو پھر خواجہ آصف صاحب سن لیں. خواجہ آصف صاحب بتا رہے ہیں کہ کتنا کو ٹھیک تھا. جب سب ٹھیک تھا تو کتنا کو ٹھیک تھا, اور یہ فکس میچ تھا. ٹھیک ہے. ادھر 24 اکتوبر کو نواز شریف صاحب عدالتوں میں آئیں گے, بتایا جائے گا کہ دیکھیں ہم عدالت کا احترام کرتے ہیں, عدالت کے سامنے سرنڈر کرتے ہیں, بڑے دھوم دھڑکے سے آئے گا, ایک زبردست قسم کا پاور شو کیا جائے گا, یہ سب ہوگا. اور 24 اکتوبر کو ہی الیکشن کمیشن نے عمران خان صاحب کے اوپر فرد جرم عائد کرنے کے لیے ان کا پروڈکشن آرڈر جاری کر دیا. مجھے نہیں پتا پروڈکشن آرڈر کے بعد ان کو پیش کیا جائے گا کہ نہیں کیا جائے گا, کیونکہ فرد جرم عمران خان صاحب کے پیش ہوئے بغیر عائد نہیں ہوتی. جب تک ملزم خود موجود نہ ہو فرد جرم عائد نہیں ہوتی جی. تو بہرحال صبح 10 بجے پیش کرنے کا الیکشن کمیشن نے حکم دیا ہے. اور آئی جی پنجاب, کیونکہ عمران خان صاحب اڈیالہ جیل میں, اور آئی جی اسلام آباد, کیونکہ اسلام آباد کا جو الیکشن کمیشن ہے تو وہ اسلام آباد میں, تو ان دونوں کو حکم دیا کہ سیکیورٹی اور ان کے لانے کا انتظامات کیے جائیں. اچھا, اگر ویسے فرد جرم عائد کرنا مقصود ہوگا نا, تو عمران خان صاحب کو یہ 10 بجے پیش کریں گے, اگر مقصود ہوا تو. اور مجھے لگتا ہے کہ آئی جی صاحب نے الیکشن کمیشن سے معذرت کر لیں گے. ہاں, ادھر فواد چودھری صاحب کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری ہوئی, اور پولیس کو کہا ہے 24 اکتوبر کو ان کو گرفتار کر کے پیش کیا جائے. تو اب دیکھیں اس دن 24 اکتوبر کو, اور 24 اکتوبر کو ہی عمران خان صاحب کے اوپر فرد جرم بھی عائد ہونی ہے سیفر کیس میں. جی ہاں, تو جہاں ریلیف مل رہا ہے وہاں تکلیف کی بھی پوری تیاریاں موجود ہیں. اچھا, سسٹم مزید میسج بھی دے رہا ہے نا اس دوران, اور بڑے زبردست قسم کے دیے جا رہے ہیں, اور پیغام دیا جا رہا ہے. عمران خان صاحب کی نا 2 درخواستیں تھیں. ایک تو جیل میں ٹرائل کے خلاف تھی, فیصلہ محفوظ تھا. جب ایک بندے کا جیل میں ٹرائل کے خلاف ہی درخواست تو فرد جرم کیسے عائد ہو سکتی ہے؟ تو فیصلہ محفوظ کیا ہوا تھا, اتنا سا فیصلہ تھا جسٹس عامر فاروق صاحب نے, اور وہ محفوظ فیصلہ انہوں نے سنا دیا جی. اور انہوں نے عمران خان صاحب کی وہ جو درخواست ہے جیل میں ٹرائل کی, اس درخواست کو مسترد کر دیا. ٹھیک ہے جی. دوسرا ایک اور فیصلہ بھی مسترد ہے کہ جج ابو الحسنات ذوالقرنین صاحب کو جو اچانک تعینات کیا گیا ایک اسپیشل کورٹ کے لیے,
ان کی تعیناتی کو بھی چیلنج کیا ہوا تھا، اس پہ بھی فیصلہ محفوظ ہو گیا تھا، کیونکہ ظاہری بات ہے 24 اکتوبر کو اس پہ فیصلہ، اس پہ فرد جرم عائد کرنی ہے، پھر جج ابوالحسن ذوالقرنین صاحب نے اس کو آگے لے کے چلنا ہے، تو اس سے پہلے انہوں نے تمام قدغنیں ختم کر دی تھی۔ یہاں بھی فیصلہ انہوں نے عمران خان صاحب کی درخواست مسترد کر دی کہ بالکل میرٹ کے مطابق جج ابوالحسن ذوالقرنین صاحب کی تعیناتی ہوئی ہے ایز اے اسپیشل جج۔ تو 24 اکتوبر کو ہی عمران خان صاحب کے اوپر فرد جرم عائد ہونی ہے۔ میں خوش ہوں کہ سسٹم ایکسپوز ہو رہا ہے، آپ یقین جانیں، لیکن مجھے دکھ یہ ہے کہ یہ ایکسپوز ہو کے بھی نا سبق حاصل نہیں ہو، ہم بار بار یوں گھوم رہے ہیں، بار بار یوں گھوم رہے ہیں۔ یہ جملہ میرا آپ بار بار سنیں گے، کم از کم آواز تو نکل رہی ہے۔ جی ہاں، سسٹم ایکسپوز ہو رہا ہے، لیکن دکھ یہ ہے کہ یہ سسٹم صحیح نہیں ہو سکے گا، کم از کم مجھے نظر نہیں آتا۔ آپ کو آتا تو کمنٹ سیکشن میں بھی ضرور بتائیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔